आजमाइश न वाखली और दे पारा हर किस्म दरवाजे खलास इसी दे नियामतों हर किस्म अल्लाह पाक दौलतुना बंगले गाड़ी वर की अवदाय उरूज तौखे दे फरमाई बेदे बखपल ईमान बंद सोचू की चे आया जो लमा को ईमान वतला है ना दा चे जो अल्लाह पाक कुल मकुल से प्रेश लो माता अल्लाह ने बीमारी रखे न गुर्बत रखे न आजमाइश बांध रहे न में बचान बीमार है न तकलीफ रखे फरमाए बेदे बखपल ईमान सो चुकी आया अल्लाह पाक खुद वेर कड़ा है नहीं हो दुखल नजर नहीं बासला है जब अल्लाह पाक फरमाई माँ वादा करे दा चौक माँ वीर की माँ जिक्र वीर की बेदाय जवेर को बेपसे प्रेद चकावा चकावे तो गलो गुमराही चकला शुड डूब से और दे जहन्नम मुस्तहिक जोर से बता अचानक क्या बने पकड़ रहा वालो अचानक बता बने बेजो वबारा वालो बाबा इच किस्म उम्मीद तावल पाता नसी न दे दौलतो न दे गाड़ो न दे बंगलो न दे जमनो न दे जायदाद इच किस्म उम्मीद बद पाता नसी बाबा तन तनहा पाता से आ मस्तिगाने आ दौलतुना आ खंदुना आ बद हर शाय अल्लाह पाक तो वो आंच खत्म की लिहाजा फरमाई अल्लाह पाक को बारगाह तौबा का उल बकार दा अल्लाह पाक फरमाई वला तकूनु कल्लज़ीना नसुल्लाह फअनसाहुम हाँ तासो आगा चाहोंदे मके रो चचा अल्लाह वेर कड़ायदा अल्लाह जिक्र वेर कड़ायदा आगा होंदे मके रो और खुदा न ख्वास्ता अल्लाह दिनों की कचा अल्लाह वेर कड़ाए अल्लाह जिक्र वेर कड़ाए अल्लाह पाक फरमाए बता विरक बता विरक जब अक्षरंगा चे फिरआउन हाँ हमान कारून शद्दाद शैबा उद्बा कौम समूद कौम आद गट गट काफिरानो हाँ अल्लाह अल्लाह जिक्र वेर कड़ाए अल्लाह अल्लाह ने मुखवाड़ा वाला अल्लाह पाक नेमतु न वर कड़ो तर दे हद पोरे छे दावत खुदाई उकड़ा खुदाई बावे उकड़े दोरा नेमतु न वर कड़ो दोरा हाँ सहूलत वर कड़ाए दोरा दौलत वर कड़ाए दोरा लश्करे वर कड़े चेदा बखपल जान खुदाइश का रसला है चेदा नऊज़ बिल्लाह खुदाय अल्लाह पाक फरमाई बेज़ो दे पारा हर शी दरवाजे इखलास को हर शाद दे पारा बेज़ो आम को दे पारा से दाल नूर बे डुबसी और जकला जब दो बार अज़ाब रवलो हाँ अखज़नाहुम बग़ततन फ़इज़ा हुम मुब्लिसून बे अचानक जब दो बार अज़ाब रवलो अचानक बे दो पकड़ गो जब तुम मुसलमानों अल्लाह करीम ने मुश्ता खपल याद रोशे हाँ अल्लाह पाक फरमाई दास तासी मके रो ओ खालको गोंदे जेकुम खालको अल्लाह वेर कड़ा दा अल्लाह जिक्र वेर कड़ा दा सिमके रो और चोक दास इस लो छा अल्लाह अल्लाह जिक्र वेर कड़ा है अल्लाह पाक फरमाई बेजा अगा वेर को बेजा अख तरफ ता नजर न कहूं बेजा अगा कुल्लम मकुल्ला गुमराही के प्रेयर दो चनोर पचे डूबसी नंद हर फला पखपल जाम बने सोचू की नन आया छा खुदा याद sta आया छा अल्लाह जिक्र याद sta बेशक खुले बंदे वायु को हकीकत से बुरा खुदा विरकड़ा दा हकीकत से मुझे अल्लाह जिक्र विरकड़ा दा नन दोरा ज्यादा गुमराही वाले की हाँ से खबरें दे यो जाए लांजे बल जाए लांजे कत्ल आम मसला जना आम मसला फहाशी आम मसला बेहयाई आम मसला गुनाह चाहता गुनाह बांधे नशकारी गुनाह
تاو ما داسې کو لکه خپل اختیار نشي چاته ګناه په ګناه باندې نشخاري. حالانکه نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک تا نبی علیہ السلام فرمائے ان المؤمن یرا ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف ان يقع عليه. فرمائے بے شک مومن چکم دا مومن تخپل گناہونا داس اشکاری لکه یو غر لاندې چې دای ناسی پورته غری ور باندې او دا خوف کوي چې دا غر ما باندې رړنګ نسی. دا ګناه داسې او تشکاری غر په مثال مومن سړای ګناه نسی کولای. نبی علیہ السلام فرمایي چې کله دا خپل ګناه ګوري نو دا دور زیاد ډاریږي کأنه قاعد تحت جبل گویا دا غر لاندې ناستا یخاف ان یقع علیه او دا ډاریږي دا غر ما باندې رنګ نسی دا غر بوس په ما باندې نسی راي. او نبی علیہ السلام فرمایي وان الفاجر یرا ذنوبه كذباب مر على انفه. اور بے شک منافق دے پارا گناہ دا سے دا لکه لپزن چه دای مچو بیڑی دورا اسان او تشکاری لپزن بیڑل مثال نبی علیہ السلام ورکڑا دا چه منافق ساری تا گناہ دورا معمولی شکاری. فرمائی گناہ معمولی سمجھاو کول دا د منافق علامت تا چه گناہ معمولی گنے گناہ اڑکے گنے. مومن سڑائے گناہ آد غرپ مثال و تشکاری لگا غر چور باندے ڈنگی جی. اور نبی علیہ السلام فرمائے منافق سڑیتا گناہ دا سے شکاری لگا جب پازے نا مچو بیڑے پازے نا کشے مچو بیڑے. عزت مند مسلمانان رونو نند کا چاہتا حقیقت خبراو کر بیوائی دا سخت خبریں گئے نند اول د خپل کردار باندې سوچو کو خپل عمل د سوچو کو بهتر باندې وکا د بلو کی د بل ور باندې وکي چې آیا ګناه ماته غرغون د ښکاری کما ته دورا معمولی ښکاری کا پځ نشه مچو بیڑے. نن د هر سره په خپل ځان سوچو کی چوکشنا مونږه ګناه کوي چاہتا گناہ پا گناہ شکاری نو چاہتا حرام رشوت غلا غیبت تہمت یوابل پس شغدا پردائے حق دا اوکا دا خپل میراث گنی خپل گنی دا سر آمی خوریو. حدیث الفاظ دی نبی علیہ السلام فرمان دا چا منافق سری پارا گناہ دورا آسان ہے لکه لپازی نشی مچو بیڑے. مومن سرائے گناہ نسی کولائے ہاں کل غلطیو نوسی دای دورا ڈاریجی لکه دپ سر باندې چکما دا پورتا غر اولار دا او دای خوف کئے چه دا غر ما باندې وانشیری دا غنڈے لاند زرائے نسو ولی دپ گناہ کڑے دا دنا غلطی سلے دا. منافق دے پارا گناہ نشکاری منافق دے پارا غلطی باندے نشکاری. عزتمند مسلمانان رونو اللہ کریم نے مر ہر قسم فحاشینا ہر قسم گناہونا بچ کی نن ہر چوک پر شبان دے پیاجی پر بدبان دے پیاجی نن دورت تیز زمانہ جو سوشل میڈیا دور دیر کانڈا سے خلق بیچ آپ گناہ نہ پیاجی آپ حرام باندھے نہ پیاجی آپ رشوت نہ پیاجی آپ غلا زنا آپ فحاشی باندھے نہ پیاجی خودے باوجود بیع کو دے باوجود بیا گناہ ڈیری جی علم زیادتی جی اور سرک گناہ زیادتی جی
फहाशी ورسره زیاتیږي، هر قسم گمراهی ورسره زیاتیږي. وجہ دا شدن تاوما زړو سے ایمان کمزورا اصلاح نن تاوما اغا اللہ سره تعلق عام کمزور اصلاح. سوشل میڈیا دور ہر چاپ پلاس سے گمراہی، ہر چار لاس نہ زبان نہ لسترگو نہ گناہوزی گناہورنا آمدہ خو مر سر زرے برابر احساس نستا چھ ما دا گناہ کار اکڑا ہے، ما دا غلط کار اکڑا ہے، ما غلطی اکڑا چاہ سر احساس تک نستا چھ ما دا غلطی اکڑا. خاص کار سوشل میڈیا باندے اور جو کم دے مور نوجوانان ملگری چال لاسو سے غلط موبیلونا اغنی اولی دی قسمہ قسم فحاشی گانے فلمان ویڈیو گانے خپلا ہو گوری بلچا باندے گوری مختص کما دا دنیا خلقو تے وشکارے دا یو گناہ عام کا ولدی گناہ زیادہ ولدی احساس تک چاہ سرنستا چما خدا گناہ ہوگتلا دا گناہ میں واری دا میں مختا شیر کڑا نو خلق بدا واری چاہ سر احساس نستا چاہ سر پروان نستا چوک دا گناہ پا گناہ باندی نگانی سارے عام تاو ماں کوروچے فلمان ڈرامے ہاتھ دا لگائی تاو ماں خوینگا مہندی زنانئی گوری شور باندے خبرو افسوس خبر دادا منے کولو توفیق نستا